اللہ نبیوں کو ان کی نبوت کی صداقت کے لیے معجزے عطا کرتا ہے. لیکن ایک بات ذہن میں رکھیے، معجزے میں ہاتھ پیغمبر کا ہوتا ہے لیکن معجزے کا فاعل اللہ ہے. تن سمجھ آ گئی سچی گل؟ تن کیں سمجھ آئی فاعل دی؟ تن ککھ بھی سمجھ نہیں ہے. تم نے بس میرا جوش دیکھا اور سبحان اللہ کہہ دی. یہ میں آپ کو چٹکی میں سمجھاؤں گا کہ فاعل کا کیا مطلب ہے، ایک چٹکی میں سمجھا دیتا. ہمارے اہل سنت کی تمام کتابوں نے لکھا ہے، آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں، تعلیم یافتہ لوگ ہیں، آپ یہ جانتے کہ دیوبندیوں کے جو مدارس ہیں، بریلویوں کے جو مدارس ہیں، ان کا نصاب ایک ہے؟ جانتے ہو کہ کون ہی جانتے ہو؟ یہ یوں ہی بکواس کرتے رہتے ہیں لوگ کہ الگ الگ نصاب پڑھاتے ہیں جی، الگ الگ کتابیں پڑھاتے ہیں. پہلے سال سے لے کے آخری سال تک 8 سال کا کورس دیوبندی مدارس، بریلوی مدارس کا کیا ہے؟ فقہ کی کتابیں وہی ہیں، اصول فقہ کی وہی ہیں، حدیث کی وہی ہیں، صرف کی وہی ہیں، گرامر کی وہی ہیں، نحو کی وہی ہیں، منطق کی وہی ہیں. ان میں ہمارا ایک فن ہے عقائد کی کتابیں، کہ بندے کو عقیدہ کیا رکھنا چاہیے اللہ کے متعلق، فرشتوں کے متعلق، جنت کے متعلق، جہنم کے متعلق، قیامت کے متعلق، حوض کوثر کے متعلق، پل صراط کے متعلق یہ پڑھایا جاتا ہے. اللہ گواہ ہے میں منبر رسول پہ ہوں، خانہ خدا میں ہوں. غلطی صرف میری یہ ہے کہ سارے مدارس طالب علموں کو پڑھاتے ہیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں. وہ مدرسوں میں پڑھا رہے ہیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں. تمام عقائد کی کتابوں نے لکھا کہ معجزے کا فاعل اللہ ہے. کیا مطلب؟ معجزے میں ہاتھ پیغمبر کا ہوتا ہے، اختیار اور مرضی عرش والے کی ہوتی ہے. یہ ہے معجزے کا فاعل کون ہے؟ ہاتھ پیغمبر کا ہے. اولیاء اللہ کے ہاتھ پر کوئی انہونی ہونی ہو جائے، یعنی نبی نہ ہو، ولی ہو، نیک بندہ ہو، بزرگ ہو، کوئی انہونی ہونی ہو جائے، ناممکن ممکن ہو جائے، اسے کہتے ہیں کرامت. اس کا نام کیا ہے؟ نبی کے ہاتھ پہ ہو جائے تو. یہ جو ہمارے پڑھے لکھے لوگ آج کل بولتے ہیں، او جی فلانی جگہ تے معجزہ ہی ہو گیا. معجزہ کنی ہو گیا؟ جدہ نبی کو نہیں آنا تے معجزہ کنی ہو گیا؟ معجزہ صرف نبی کے ہاتھ پہ صادر ہوتا ہے. ولی کے ہاتھ پر جو چیز صادر ہو اسے کیا کہیں گے؟ کرامت کہیں گے، کرامت کہیں گے. پھر میرے اشارے کو سمجھیے گا، تفصیل کا میرے پاس ٹائم نہیں ہے. 309 سال غار میں سوئے رہنا یہ اصحاب کاف کی کیا ہے؟ کرامت ہے. ایک بچی کو بند کمرے میں بے موسم پھلوں کا مل جانا، مریم کوئی نبی تو نہیں ہے نا، ولیہ ہے نا، صدیقہ ہے، بند کمرے میں پھل مل گیا یہ کرامت ہے. اصحاب کاف 309 سال سوئے رہے یہ کیا ہے؟ ہم ولیوں کی کرامتیں بھی مانتے ہیں، نبیوں کے معجزے بھی مانتے ہیں، کرامتوں کے بھی قائل ہیں، معجزے کے بھی قائل ہیں. لیکن اتنی بات آپ سمجھیں کہ معجزے میں ہاتھ پیغمبر کا ہوتا ہے اور کرامت میں ہاتھ ولی کا ہوتا ہے اور مرضی اور اختیار عرش والے کا ہوتا ہے. سمجھو کہ کون ہی سمجھ